ہم نے 1.5-2 crore کی کتابیں صرف دین کے لیے خرید کے رکھی. سمجھ آ گئی؟ اور نہ آج مولوی 6 مہینے سال لگا کے اپنا بنگلہ مکان کوٹھی سیٹ کر لیتا ہے. اقبال نے کہا تھا ہم کو تو میسر نہیں مٹی کا دیا بھی, گر پیر کا بجلی کے چراغوں سے ہے روشن. شیری ہو دیہاتی ہو مسلمان ہے سادہ, مانندے بتا پوجتے ہیں یہ کعبے کے برہمن. اور نظر آنا نہیں سود ہے پیران حرم کا, ہر خرقہ سالوس کے اندر ہے مہاجن. میراث میں آئی ہے نے مسند ارشاد, زاغوں کے تصرف میں عقابوں کا نشیم. رمز و ایما اس زمانے کے لیے موضوع نہیں, اور آتا بھی نہیں مجھ کو سخن سازی کا فن. کیا بات, کیا بات.